تمام مدرسین اور ہر ادارے دے منتہی طلبہ السلام علیکم ورحمت اللہ. حسب سابق انشاءاللہ العزیز امسال یکم رجب سے لے کر 10 شعبان تک دورہ شریف ہوگا. اور مضمون ہوگا عقائد، دورہ عقائد بطرق اربع، یعنی محدثین، متکلمین، ماتریدی اشاعرہ اور صوفیہ اکرام. انتہائی ضروری موضوع ہے. یکم رجب تک دوست احباب دورہ شریف کے لیے جمع ہو جائیں. فضل احمد چشتی، سندر، لاہور.